in Iran is going very well. A lot of big hits today, a lot of big wins today, as you probably have heard militarily. And I think it's going very well, and we'll see what's happening with the Straits. They continue to try and sabotage their own country in the Middle East. Last night attacks were tracked by our forces, and now it is clear that they are fired from two locations in the UAE, from in Ras Al Khaimah and from a location very close to the city of Dubai. And it is very dangerous that they use highly populated areas to launch rockets against us. वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, मशरिक़ वस्ता में बढ़ती हुई कशीदगी ने पूरी दुनिया को तशवीश में मुब्तला कर दिया है। ईरान, अमेरिका और इजराइल के दरमियान जारी जंग एक ऐसे मरहले में दाखिल हो चुकी है जहां इसके असरात सिर्फ खित्ते तक महदूद नहीं रहे, बल्कि आलमी मईशत पर भी इसके गहरे साए पड़ने लग गए हैं। सबसे अहम पेशरफ्त ये है कि जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ की बंदिश है उसकी इतलात के बाद आलमी मंडियों में शदीद हलचल पैदा हो गई है। याद रहे कि दुनिया के तेल की बड़ी मिकदार इसी अहम गुजरगाह से गुजरती है। अगर ये रास्ता तवील अरसे तक बंद रहता है तो ना सिर्फ तेल की कीमतें आसमान को छू सकती हैं, बल्कि आलमी तजारत और मईशत भी शदीद बहरान का शिकार हो सकती है। इसी दौरान ईरान ने जंग बंदी के लिए सख्त शराइत जो है वो पेश की हैं। सवाल ये है कि क्या अमेरिका और इजराइल इन शराइत को कबूल करेगा, और अगर मुज़ाकरात होते हैं तो अमन की ज़मानत कौन देगा? क्या कोई आलमी ताकत या बैनुल अक़वामी इदारा इस तनाज़े को ख़त्म करने में किरदार अदा कर सकता है? तज्ज़ियाकारों का कहना है कि अगर ये जंग मज़ीद फैलती है तो इसके असरात सिर्फ मशरिक़ वस्ता तक महदूद नहीं रहेंगे, बल्कि यूरोप, एशिया और आलमी मालियाती मंडियों तक जो है ये इसके असरात फैल जाएंगे। दुनिया पहले ही महंगाई और माशी दबाव का जो है वो सामना कर रही है, और ऐसी सूरत हाल में एक बड़ी जंग आलमी मईशत को नए बहरान की तरफ धकेल सकती है। अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि इस जंग का हल आखिर क्या है? क्या सफारतकारी इस आग को ठंडा कर सकती है, या दुनिया एक तवील और ख़तरनाक तसादुम की तरफ बढ़ रही है? इन्हीं अहम सवालात पे आज हम प्रोग्राम में जो है वो डिस्कशन करेंगे। मेहमानों को तारुफ आपसे कराती चलूँ। एम्बेसडर डॉक्टर इमरान अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ हमें ज़ाहिर शाह शिराजी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, और ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर साहब, आपसे जो है वो शुरू करते हैं। और पिछले हफ्ते हम इसी स्टूडियो में थे और हम बात कर रहे थे कि अमेरिका के लिए अगर कोई फेस सेविंग का टाइम है तो बड़ी लिमिटेड महदूद विंडो है, और उस वक्त ये बात हो रही थी कि नई लीडरशिप का ऐलान नहीं हुआ। इट विल बी अ विन फॉर यू, टेक इट एंड लीव, कि आपने जो है वो खामनेई साहब को जो है वो एलिमिनेट कर दिया। इस हफ्ते नई लीडरशिप आ गई है और बड़ी उनकी वो सिफरसली उन्होंने जो है वो बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की जो है वो स्टेटमेंट दी है, और जिसको कहते हैं ना कि एक ज़ख्मी शेर वाला जो एक वो तासुर मिलता है। ऑब्वियसली इज़ लॉस्ट हिज फैमिली। अब अमेरिका की जो वो फेस सेविंग की विंडो है, जिसको अभी भी ये कहा जा रहा है, इवन अमेरिका के अंदर से डेविड सैक्स हैं जिन्होंने कहा है कि जी आपने जो कल बमबारी की है वो आपने कर दी है, अब आप निकलें, आपने तबाह कर दी ईरान। वो विंडो मज़ीद जो है वो महदूद होती जा रही है। हाउ डू यू सी दिस एग्जिट? असल में अब पता नहीं कुछ ऐसी चेंज आई है प्रेसिडेंट ट्रंप में कि वो अब एग्जिट की बातें एकदम करना, आपने सही फरमाया कि वो विंडो शायद ख़त्म हो गई, कुछ बंद कर दिए। आज अभी मैं आ रहा था थोड़ी देर पहले, वो कह रहे हैं कि अगर स्ट्रेट्स ऑफ हॉर्मुज़ में से ना खोलने दिया तो वी विल डेसिमेट ऑल योर ऑयल फैसिलिटीज़। तो और कल सुबह फरमा रहे हैं कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद इतनी वो बॉम्ब नहीं गिरा, इससे बढ़ के क्या को, तो वो या तो वो अग्रेशन करके पीछे हटना चाहें। आई होप समबडी वहाँ को उनको बताए कि प्लीज गेट आउट। आई मीन हम में से कोई भी नहीं था जब वियतनाम वगैरह हुआ था, लेकिन अब तो नजर आ रहा है दिस इज अ कॉल्ड्रॉन, अ क्वागमायर, इसका कोई एंड ही नहीं है। ईरान इज गोइंग टू फाइट ऑन। बिल्कुल इसी तरह है। अपने आप को स्टेट को खत्म भी हो जाए, दे आर गोइंग टू फाइट ऑन। तो इसलिए अमेरिका के लिए ये एक बड़ी, अगर ये अभी जो विंडो थोड़ी बहुत कोई नजर आ रही है, दे शुड कैप्चर इट और निकले यहाँ से। जी। अच्छा शाह साहब, आपकी तरफ आती हूँ।
آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس میں؟ بیکاز اب آبویسلی سب جو ہیں امریکہ سے اس جو 20% ان کی وار کے لیے سپورٹ تھی وہ بھی مزید جو ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے. آئے دن ٹرمپ کے اپنے لوگ جو ہیں اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. اب یہ اس طرح کی جو مشورے آ رہے ہیں کہ جی آپ نے بسٹر بام گرا دیا ہے، اب آپ جو ہے وہ آگے اب نکلیں، آپ نے ان کو ڈیسیمیٹ کر دیا ہے. تو وہ نظر آ رہا ہے کہ فرسٹریشن وہاں پہ بڑھ رہی ہے. ایک طرف امریکہ کے اندر کی آوازیں ہیں، دوسری طرف بی صاحب ہیں، بینجامن نیتن یاہو صاحب ہیں، جو نہیں چاہتے، جو چاہتے ہیں میں گریٹر اسرائیل کا خواب جو ہے وہ پورا کر کے جاؤں اپنے اسی ٹینیور میں اور اپنی ایک لیگیسی بنا کے جاؤں. اب وہ لیگیسی اور امریکہ کا جو سروائیول ہے یا ٹرمپ صاحب کی جو اپنی لیگیسی ہے اس کے وہ آپ کو کیا کہاں کس کا سروائیول جو ہے وہ نظر آ رہا ہے؟ یہ آپ کو ایگزٹ کیسے نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں جیسے ڈاکٹر صاحب نے بات کی ماریا، اصل میں مین ایشو یہ ہے کہ ویتنام جنگ امریکنز وہاں سے کس طریقے سے بھاگے ہیلی کاپٹروں اور جہازوں سے لٹک کے، ٹھیک ہے. پھر انہوں نے افغانستان کے اندر مدر آف آل بام بھی گرایا. اس کے بعد کیا ہوا؟ وہی طالبان جن کے خلاف لڑتے رہے ان کو دوبارہ افغانستان حوالے کر کے نکل گئے. آپ اگر عراق کی جنگ میں دیکھیں وہاں بھی کوئی وہ جیتے نہیں ہے. تو ایک ہسٹری ہے کہ امریکن بے شک ہیروشیما کا واقعہ دنیا کے اندر وہ لوگوں کو ڈرانے کے لیے استعمال کرے، اور آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ B-52 جو ہے وہ اس نے اڑان بھر لی ہے اور مے بی کہ they are going to do something big. ایک صاف سا سوال یہ ہے کہ ٹرمپ کے ارد گرد اگر پیٹ ہیگزٹ جیسے اور مارکو روبیو جیسے مینٹلی سک لوگ موجود ہوں گے جو کہ انہیں اس وقت ایک امریکن کروسیڈر کی شکل میں جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں کہ وہ دنیا کے اندر جا کے ایک بہت بڑی جنگ لڑنے والا ہے اور ایران وہی ملک ہے جس کے خلاف ہم نے لڑنا ہے. تو دیکھیں اب یہ جنگ میرے خیال میں کچھ جو مینٹلی سک لوگ ہیں بینجامن نیتن یاہو کی طرح اور اس کے ارد گرد جتنی زائنسٹ لابی ہے، دیکھیں یہ وہی اگر اوور آل دیکھا جائے تو امریکن پالیسی میکر چاہے وہ ڈیموکریٹس ہیں چاہے وہ آپ کے ریپبلکن ہیں. ایک دفعہ فیڈرل کاسٹرو نے کسی سے پوچھا کہ آپ کے خیال سے کون سے یہودیوں کے ساتھ بڑے قریب ہیں، تو اس نے کہا ایک ایکسٹریمسٹ زائنسٹ ہیں اور ایک جو ہے وہ ذرا لبرل زائنسٹ ہے. تو the thing is کہ اس وقت امریکن پالیسی کو جو اوور آل روتھ چائلڈ اور چباد اور جو ویٹیکنز کنٹرول کرے، میرے خیال میں ٹرمپ کے اختیار میں بھی اتنی چیزیں نہیں ہیں. اب ہوگا کیا؟ میرے خیال میں دیکھیں ایران نے نیکسٹ پلان جو ہے وہ ابھی بتانا شروع کر دیا ہے کہ اگر واقعی ان کے اوپر اتنی بمباری ہوتی ہے اور امریکن آن فٹ موجود ہوں گے بوٹس دے آر ہیئر تو دے آر گوئنگ ٹو فائٹ اے گوریلا وارفیئر. اور میرے خیال میں اس میں ان کی لیڈرشپ نے بھی کہا کہ ہم جا کے لڑیں گے ان کے ساتھ. اب آج ایک اور خبر آئی ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز سے وہ تمام جہاز یا ٹینکر ٹریول کر سکتے ہیں جو کہ چائنیز ین میں پیمنٹ کریں گے. تو اب ظاہری بات ہے دے آر اگینسٹ، مطلب ہے وہی ایک ڈالر کو کاؤنٹر کرنے کے لیے. لیکن اب ایک خواب آپ ضرور دیکھیں بیک گراؤنڈ میں سعودیز اور چائنیز کی آپس میں بڑی میرا خیال بیک چینل ڈپلومیسی ہو رہی ہے. اور اگر سعودی اور چائنیز آپس میں جو ایک بزنس لنکیجز ان کا بنتا ہے فار دا سپلائی آف پیٹرول اور پیٹرولیم پروڈکٹس، تو میرے خیال میں جو پیٹرو ڈالر کا خواب تھا نا وہ امریکن کا چکنا چور ہو رہا ہے. ہماری اصل میں مین ایشو اس وقت امریکن ڈالر کی تباہی ہے اور وہ شاید اب نظر آنا شروع ہو گیا ہے کہ وہ کس طرف جا رہے ہیں. اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو میرے خیال میں فیس سیونگ والا معاملہ بھی نظر نہیں آ رہا، نہ وہ جنگ جیت سکتے ہیں. حالات یہ ہوں گے کیا وہ ایران کو نیوک کریں گے؟ اس صورت میں آپ یہ ضرور دیکھیے گا کہ چائنا رشیا they will not be sitting idle. اور ایران اگر اتنا میرے خیال میں ریزسٹ کر رہا ہے اور اتنا وہ طاقت دکھا رہا ہے تو آپ یہ بھی جو ہے نا اس کو رول آؤٹ نہ کریں کہ کل تل ابیب جو ہے مکمل راک کا ڈھیر بنے گا. یہ ایک بالکل فیکٹ ہے. تو دس از لائک گیمبلنگ جو اس وقت ٹرمپ بحیثیت ظاہری بات ہی از اے بگ گیمبلر اور وہ بولنگ کرنے کا ماہر ہے اور اس کی شاید یہی ایک ٹیکٹک ہے کہ وہ پریشر ڈال کے دبا کے وہ کر لے. لیکن اب ایک اسٹریٹجی دیکھیں کہ آج انہوں نے 10,000 سے زائد جو ہے نا وہ اسمال آرمز ڈرونز کی شکل میں لائے. ناؤ دے ول بی کاؤنٹرنگ ایران. اور اس کو اب آپ اس کی اسٹریٹجی دیکھیں جس سے اس نے یہ جنگ کی اسٹریٹجی بنائی ہے کہ پہلے آپ اپنے بڑے ہتھیار استعمال کرتے رہے اور آپ نے اربوں ڈالرز کا نقصان کیا. اب آپ جو ہے نا وہ لے آئے ہیں اسمال ڈرونز کے اوپر کہ ہم اس سے جو ہے ایران کو کاؤنٹر کریں گے. آخری میں یہ دیکھوں گا اگر اسٹریٹ آف ہارمز بند رہتا ہے زیادہ عرصے تک تو میرے خیال میں جو میڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں وہ ٹوٹلی ان کی اکانومی بیٹھ جائے گی. باقی ٹورزم ان کا ویسے ہی بیٹھ گیا ہے. اگر پاکستان چائنا اور رشیا کو لیوریج ہے کہ وہ تیل لے کے جا سکتے ہیں دیٹ از اندر امپورٹنٹ تھنگ. اور جو چائنیز ین کی شرط رکھ دی ہے ایرانین نے تو یہ ایک اور بڑا اکنامک کارڈ ہے جو انہوں نے کھیلا ہے. اس صورت میں آپ دیکھیں میرے خیال میں یورپ اور امریکہ کے لیے مسائل زیادہ ہوں گے تو پریشر وڈ بی انکریزنگ. دیٹ ماؤنٹنگ پریشر بریگیڈیئر صاحب جو پیٹرو ڈالرز کا جو یہ ایک پریشر آ رہا ہے ڈو یو تھنک وہ کچھ اس میں رول ادا کر سکتا ہے ان برنگنگ دس ٹو اے کنکلوژن؟
دیکھیں اس وقت جو ہے نا بیسیکلی امریکہ کافی فکس ہو اور ایران ان بیٹر پوزیشن، لیکن آئی اسٹرانگلی فیل اس وقت جبکہ ایران سلائٹلی اپر ایج کی طرف ہے، بارگیننگ بھی کر سکتا ہے، نیگوشیٹ جب بھی کرنا ہوتا ہے، یو شوڈ بی ٹاکنگ ٹو اینی ون آن دا پوائنٹ آف اسٹرینتھ سے کرنا چاہیے۔ جو G7 نے بھی امریکہ کو کہا ہے کہ جی آپ جنگ بندی کی بات کریں، کیونکہ اس میں جو ایک اکنامک اور انرجی کرائسس ہو رہے ہیں بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں اور اس سے معاشی حالات خراب ہو رہے ہیں، دنیا کے ممالک کو پرابلم ہو رہی ہے اور امریکہ از ان فرسٹریشن۔ اسرائیل کے ساتھ اسرائیل نے جو اس کو پھنسانا تھا وہ تو پھنسا دیا پوری طرح سے کر کے، مس کیلکولیشن کی، یہ تھاٹ کہ ان کے علی خامنائی کو شہید کر کے اور اس کے بعد ان کے سارا رجیم چینج ہو جائے گی، دے ور سیڈلی مسٹیکن، اس سے وہ اور زیادہ یونائٹڈ ہو گئے، یہ ان کے لیے اور پرابلم ہو گئی ہے، بلکہ پورا اور ایک مزید ہارڈ لائنر آ گیا ہے، 80 سال کے وہ بابا جی گئے ہیں تو ایک مزید جو ہے وہ 50 سال کا ہے۔ ہاں جی کے آگے ہیں، تو اس کی وجہ سے اب فرینکلی ٹیلنگ یو ٹرمپ وانٹس کے آنریبل ایکوٹل، دیٹ از واٹ از، اور دیٹس وائی ہی از سیئنگ میں نے ایران کی ایئر فورس ختم کر دی، میں نے ایران کی نیوی ختم کر دی، میں نے نیوکلیر کیپیسٹی ختم کر دی، واٹ، اور یہ اور ناؤ دے آر اباؤٹ ٹو سرنڈر، یہ اپنی پبلک کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ ناؤ میں نے سب کر لیا ہے، نا ایم ریڈی ٹو ایگزٹ۔ ایگزٹ اسٹریٹجی بنائی نہیں ہے، جو لڑائی میں آپ کہتے ہیں اسٹریٹجی بناتے ہیں، تو جب آپ آپریشن پلان بناتے ہیں دین اینڈ ٹرمینل اسٹریٹجی بناتے ہیں کہ آپ نے ایگزٹ کیسے کرنا ہے، کس اسٹیج کے اوپر کرنا ہے، اینڈ اس وقت کیا نیگوشیٹ کریں گے وہ انہوں نے بنایا نہیں ہے۔ ادھر نندنا یادو صاحب بھی اگر آپ دیکھیں تو ایک ہفتے سے غائب ہیں، بڑی رومرز ہو رہی ہیں کہ اب وہ زخمی ہو گئے ہیں، مارے گئے ہیں، ان کا بھائی تو پہلے ہی مارا گیا ہے، ساری ان کی لوکیشن میں ڈرون تو مارے ہیں اور میزائل بھی مارے ہیں، اور ہی از ناٹ ویزیبل۔ یہ بہت اسپیکولیشن چل رہی ہیں اس کے اوپر بھی، ایون امریکہ کے ڈیلیگیشن وہاں جا رہے تھے وہ بھی کینسل ایٹ دی 11th hour دنیا کی وجہ سے کوئی پتہ نہیں ان کو۔ تو اس اسٹیج کے اوپر میرے خیال میں ایران ابھی یہ پاکستان، ترکی، سعودی عرب پلس G7 والے کے سب کو مل کے امریکہ کو سمجھانا چاہیے کہ آپ نے if you say you achieve the target then go for ceasefire، آپ اپنی ٹرم دیں جی کیا بات کرنی ہے، اور سعودی عرب نے پہلے کہہ دیا ہے، بلکہ سعودی کو دیکھیں اس وقت ایران کو بڑی کلیئر باتیں ان کی کلیئر ہونی چاہیے۔ نمبر 1 آئندہ گارنٹیز nobody will ever attack امریکہ اور اسرائیل سے ایران کے اوپر۔ نمبر 2 سب سے امپورٹنٹ ہے کہ جی آپ ہمارے پر تمام سینکشن اٹھائیں، all sanctions will be removed۔ نمبر 3 مڈل ایسٹ کنٹری میں جو آپ نے رکھے ہیں یہ یہاں سے ہٹائیں گے، امریکہ کے گھیرا نہیں رکھیں گے، بلکہ میرے خیال میں عرب ممالک کو سمجھ آ گئی ہے کہ امریکہ جو ٹوٹل بٹریل انہوں نے کی ہے، ان کی ٹوٹل سب کچھ اٹھا کے لے گئے ہیں جا کے ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، ان کو ان کے حال پہ چھوڑ دیا ہے، اور اب لگتے ہیں خود کہیں گے جی ناؤ وی پلیز ریموو ایوریتھنگ، وی آر ناٹ انٹرسٹڈ ان جس جو حالات لگ رہے ہیں۔ اس لیے یہ میرے خیال میں ایران کو اور ڈسٹرکشن سے بچنے کے لیے، اپنے عوام کی جان مال کے لیے، میرے خیال میں بجائے اس کے اور کلسٹر بام لے ہیں، نیوک کی بات بھی ہو رہی ہے کہ یو نیور نو، ہیروشیما ناگاساکی کی طرف وہاں لے جا کے وہ ہو سکتا ہے کوئی 2 ایک تو چھوٹے شہر میں مارے ہیں، اس کے بعد ایران کو سبمٹ کرنا پڑے۔ اس کنڈیشن کو چھوڑتے ہوئے آپ ابھی کنڈیشن میں سوچیں کس طریقے سے آنریبل طریقے سے اپنے ٹرم سے آپ اگر یہ نیگوشیشن کر لیں تو ملک کے لیے، پورے خطے کے لیے، ورلڈ کے لیے امپورٹنٹ ہے، پاکستان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ افغان رجیم، یہ ایران رجیم رہنی چاہیے۔ تو میرے خیال میں پاکستان بہت اچھا پارٹ پلے کر رہا ہے، اب چھوڑ کے بیک چھوڑ چینل چلتے رہے ہوں گے، دس از اے ون سچویشن دونوں کے لیے، اگر یہ کر لیں گے بہتر، ادروائز بہت زیادہ ڈسٹرکشن ہوگی، بہت زیادہ نقصان ہو جانے نقصان۔ یہ فرسٹریشن میں امریکن کی ہسٹری ہے کہ دے ناٹ پشڈ ورڈ اینڈ 170 بچوں کی مثال آپ کے سامنے بچوں کی، اس سے ایران کو اس میں میرے خیال میں بیک چلن سے اس کو مسئلہ حل ہونا چاہیے۔ رائٹ۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی جو بات ہم کر رہے تھے کہ جی اس کو ایز اے ون کنسیڈر کریں اور نکلیں یہاں سے، بٹ یو نو آئی ایم سوری، آئی ہیو نو کوالمز ان سیئنگ ہی از سراؤنڈیڈ بائی ننکمپوپس۔ اگر آپ دیکھیں پیٹ ہیگزت کی جو اسٹیٹمنٹ ابھی اگلے دن آئی ہے، ان سے پوچھا بوٹس آپ جا رہے ہیں وہاں پہ بوٹس آن گراؤنڈ، ہم کیوں بتائیں اپنی اسٹریٹجی، کیوں بتائیں ہم کیا کر رہے ہیں، لیکن بالکل لگتا ہے کہ جس طرح نا مطلب جو ان کی جو جس قسم کی بریفنگز بھی دیتے ہیں، سارا جو یہ مطلب ایک کامیڈی آف ایررز لگتا ہے جو سارا ان کی ٹیم ہے، جس طرح وہ بات کرتے ہیں لگتا ہی نہیں ہے کہ کوئی جو ہے وہ ہیڈز آف اسٹیٹ جو ہیں وہ بات کر رہے ہیں۔ ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ جو بھی بار بار بات ہو رہی ہے، ویتنام کی بھی آپ نے بات کی، ہیروشیما ناگاساکی کی بات ہو رہی ہے، ول امریکہ بھی ایز اسٹوپڈ ایز دے ور ویتنام کے ٹائم پہ کہ بوٹس آن گراؤنڈ جو ہے وہ کریں گے؟ افغانستان میں جو کیا آلریڈی یہ لوگ جو ہیں وہ اندر سے شور مچا رہے ہیں کہ ہمارے بچے اسرائیل کے لیے کیوں مریں،
बूट्स ऑन ग्राउंड करते हैं, आपको टेरेन का कुछ नहीं पता, आपको कुछ नहीं पता वहाँ पे कैसी चीज़ें हैं, तो ये तो मतलब जो है वो एक आप ये असल में जो ये निनकम्पूफ्स का ग्रुप है ना, ये इनको एक इल्यूजरी विक्ट्री की बात कर रहे हैं कि यू सेंड सम मरीन्स, यू पिक द न्यू सुप्रीम लीडर ऑफ, जिस तरह कह रहे हैं वेनेजुएला में जिस तरह हुआ, मैं करूँगा you go in under fire and all that and you get लारेजानी, get the others, वो कल सड़कों पे फिर रहा था. हाँ ऐसे ही बिल्कुल. तो इसलिए ये ना, this is illusory, this is defective. आप इमेजिन करें, आई एम श्योर यूर यंग बट मे यू वुड हैव नोन, जॉन मैकेन होता था, कॉलिन पावल होता था, मैन विद ग्रेविटास, सोच समझ के, डीप वॉइसेस. ये तो वाकई मतलब मैं अमेरिका बहुत अरसा रहा हूँ. कॉलिन पावल विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, इराक में उन्होंने क्या वो किया साहब ने? एक धोखा किया. अभी तक बेचारा ही डजंट गेट आउट इन पब्लिक. इवन ओबामा, I mean, these people had gravitas, इन्होंने क्राइम्स किए हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल बच्चे लगते हैं बिल्कुल. और आई नेवर थॉट कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट और ये डीओडी और बाकी लोगों की इनपुट नहीं होगी. आज मेरे बहुत सीनियर मेंटोर है, उन्होंने एक बात की, पता नहीं ब्रिगेडियर साहब इससे एग्री करेंगे कि नहीं, शराई साहब, वो कहते हैं कि कभी भी एयरफोर्स के अफसर को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ना बनाओ, क्योंकि उसको बॉम्बिंग का बड़ा शौक होता है. वो जो है ना, उसको एक बम तो दूसरा बम तो तीसरा बम, उसने वो इन्फेंट्री की वो जमीन में नहीं देखी होती. अब वो डांसर वो भी उधर है. अब भाई बॉम्बिंग से तुम क्या कर लोगे? और देखें, अमेरिकन कल्चर, अमेरिकन पॉप, अमेरिकन रिस्पेक्ट, ये आदमी तो चला जाएगा कोई बुरा काम करके. जस्ट द यूएस साइड शुड नो कि खुदारा इसको किसी ये. बट सर विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, यूएस इज नेवर बीन वरीड अबाउट इट. आप मतलब ये हम सब ने देखा, तालिबान हमारे सामने जो है वो बने, यूनिवर्सिटी ऑफ नेब्रास्का में उनके लिए लिटरेचर छपा, व्हाइट हाउस में जाके उन्होंने खाने खाए. ये बड़े जो है फ्रीडम फाइटर्स हैं. उसके बाद उनका क्या हुआ? तो वही शराई साहब जो बात कर रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल अमेरिका का कभी ये मसला रहा है कि दुनिया हमारे बारे में क्या सोचेगी. वो मेगैलोमेनियाक्स एक फॉर्म में या दूसरे फॉर्म में कोई ना कोई आता है. ये आपकी बात सही है, ये आपकी बात सही है, लेकिन अब पब्लिक ओपिनियन, मसला ये, मैं लास्ट टाइम आपको बताता, पब्लिक ओपिनियन ही केयर्स टू हूट्स अबाउट इट. वो ये चाहता है कि किसी तरह मिड टर्म से पहले वो मैजिक वॉन्ट्स उसको सिखा रहे होंगे, तू जाओ, तुम उठा के ले आओ. भाई वेनेजुएला नहीं है ये, एक वेनेजुएला नहीं है. हो सकता है डॉक्टर साहब इनका कोई मिलिट्री प्लान हो, बट दे शुड नॉट अंडर एस्टिमेट द इरानियंस. सर अगेन यू नो, वेनेजुएला और ईरान मतलब वर्ल्ड्स अपार्ट, वो उनका कोई कंपैरिजन ही नहीं है. इनका अगर ये ख्याल है कि उठा के ये ले आएंगे, मुश्तबा अली खामनेई को उठा के ले आएंगे, ये किसी को आई मीन, तो इसको फिर मतलब एमओको की जन्नत में ही रह रहे हैं. एमओको की जन्नत तो है डॉक्टर साहब. अच्छा शराय साहब, अभी जो बात हम ये कर रहे थे, जो हम ये सीज फायर की बात कर रहे हैं, इसमें अगेन बहुत आजकल बात हो रही है कि जो परसों विजिट हुआ है फील्ड मार्शल का, प्राइम मिनिस्टर का सऊदी लीडरशिप से मुलाकात हुई, उससे पहले जो है वो ईरानी लीडरशिप से जो है वो बात हुई. ऑब्वियसली पाकिस्तान के लिए एक बड़ा डिप्लोमेटिकली टाइट रोप है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक पाकिस्तान बहुत अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छा चल रहा है. अमेरिका हो, ईरान हो, इस वक्त मशरिक़ वस्ता के जो है ममालिक हों, सो पाकिस्तान अच्छा चल रहा है. बट पाकिस्तान क्या रोल अदा कर सकता है, और क्या सिर्फ पाकिस्तान या और भी चाइना, रशिया भी अपना इसमें जो है रोल अदा कर सकते हैं? देखिए, मेरे ख्याल में डॉक्टर साहबा, द अमेरिकन्स नो कि चाइना एंड रशिया दे आर इन फुल सपोर्ट ऑफ ईरान. ठीक है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है. जिस तरीके से आपके B-2 गिरे हैं, अब बाकी ऐसे F-15, F-16 कितने तैयारे गिराए गए, या जितना प्रिसिशन स्ट्राइक्स हो रही हैं, तो आपके ख्याल से कोई इंटेलिजेंस शेयरिंग नहीं है, कोई सैटेलाइट डेटा शेयरिंग नहीं है? बिल्कुल मौजूद है. ये तो चाइनीज ओपनली कर रहे हैं. और आपने देखा प्रेसिडेंट ट्रम्प ने स्टार्ट में रशियंस पे इल्जाम लगाया कि रशिया जो है वो डेटा फराहम कर रहा है. ऑल ऑफ अ सडन नेक्स्ट डे उसने फिर रिपीट किया कि नहीं रशिया नहीं कर रहा. द रीजन इज, इस वक्त जो अमेरिकन जंग लड़ रहे हैं, बेशक इन्होंने जबरदस्त किस्म की बमबारी की है. मुनाब में जो स्कूल के अंदर बमबारी हुई थी, आपके ख्याल से वो गलती से तो नहीं हुई थी? या किसी जमाने में यहाँ नेवल हेडक्वार्टर होता था, एआई डेटा या जो उन्होंने इंटेलिजेंस गैदरिंग की है अमेरिकन ने, वो उसी एआई डेटा के ऊपर
اوپر جا کے بمباری کر رہے ہیں. اب انہوں نے تو اپنی طرف سے وہ تمام ٹارگیٹ اڑا دیے ہیں, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کانگریس کو بھی بتا دیا کہ ہم جیت گئے, ہم نے یہ تباہ کر دیا, یہ تباہ کر دیا. لیکن وہ ٹارگیٹ آیا ٹھیک تھے کہ نہیں؟ کتنی جگہ پہ جو ہے ڈیکوائے اور ڈمی جو ہے نا وہ اکوپمنٹ ان سے تباہ کروایا گیا, اربوں ڈالرز کے آپ نے میزائل مارے. میں یہ سمجھتا ہوں, دیکھیں اس وقت آن دا پارٹ آف امریکنز, وہ آپ نے وزڈے کلارک کی بات سنی ہوگی کہ میں ایک دفعہ گیا تو مجھے کولن پاول کا زمانہ انہوں نے ریمائنڈ کرایا کہ مجھے کہا کہ جی وی آر گوئنگ ٹو ٹیک 7 کنٹریز ان دا نیکسٹ 5 days. تو کہتے میں حیران ہوا کہ اچھا وہ کیوں؟ عراق جب جنگ شروع کی جانے لگی تو انہوں نے کہا کہ جی عراق میں ہم بمباری کرنا چاہتے ہیں. کہا یار عراق میں کیا مسئلہ ہے؟ انہوں نے کہا جی مجھے تو پتہ نہیں ہے, بس ہم نے جنگ کرنی ہے. اب دیکھیں امریکن اسٹارٹ میں بڑے واچو مین بن کے آتے ہیں, انٹروژن کرتے ہیں, چاہے وہ افغانستان کے اندر ہوئی, چاہے وہ عراق کے اندر ہوئی, سیریا کے اندر ہوئی. آخر میں پھر کیا ہوتا ہے, ان کو ختم کرنے کا کوئی اینڈ نظر نہیں آتا. دا ریزن از بے شک پاور ہے, ملٹری پاور ہے, مائٹ ہے, جو پیٹرو ڈالر کا ان کا ایک ڈرامہ ہے دنیا کے اندر, تمام مڈل ایسٹرن ملکوں کا پیسہ ادھر ہی جا رہا ہے. اب جب یہ ہٹ ہوگا نا, میرے خیال میں ان کو اندازہ لگ جائے گا اور پتہ لگ جائے گا. دوسرا دیکھیں پاکستان کا رول جو آپ نے کہا, میں یہ سمجھتا ہوں پاکستان, ترکی اور سعودی عربیہ, یہ ایک بڑا اچھا رول اس وقت, خاص طور پہ کیونکہ ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں بڑے ٹرمپ صاحب کے وہ پسندیدہ بھی ہیں, تو دے کین پلے اے بگ رول. اور وہ رول یہ ہو سکتا ہے کہ دے کین گیو اے کوشن فیس سیونگ. اور مجھے لگتا ہے کہ شاید پاکستان اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عربیہ اور ترکی دے میں بی پلئنگ سم تھنگ. ایک دوسرا دیکھیں چائنا اور رشیا کا رول بینگ سپر پاورز ہے. اگر اوور آل ذرا بیک گراؤنڈ میں جایا جائے تو جس وقت میرے خیال میں بیک چینل پہ جو امریکن اور چائنیز جو فائنینشیل ایکسپرٹس ہیں, دے آر ان ٹچ, اور ان کو اندازہ ہے, بلکہ اب تو امریکنز منتوں پہ آ گئے ہیں چائنیز کے کہ آپ جو ہے یہ اوور آل جتنا ہماری اکانومی ہے یا ڈالرز کو مزید جو ہے اس کا بیڑا غرق کرنے سے ذرا سا گریز کریں. The thing is چائنا اور رشیا دے ہیو گڈ چانسز. اور مجھے تو لگتا ہے کہ آخر میں ایسا نہ ہو کہ جو ان کے جیرالڈ فورڈ اور جو ان کے ابراہم لنکن یہاں موجود ہے, ایون رشیا کین گو فار دیٹ ایون, کیونکہ سارا کچھ ہوگا. جس طریقے سے یوکرین کے اندر رشیا کو نقصان پہنچایا ہے امریکنز نے, میرے خیال میں وہ بھولتے تو نہیں ہیں. اب تو میرے خیال میں اچھا موقع ہے, یو ہیو ٹیکن آؤٹ یور ٹارگیٹس ٹو دا فیلڈ. اب جب آپ ٹارگیٹ ہوں گے, جب آپ کے بندے مریں گے, باڈی بیگ جائیں گے, آپ کو اندازہ ہوگا. لیکن آئی تھنک پاکستان, Saudi Arabia and Turkey, I think they are crucial in playing a very good role. اور اوپر سے آپ چائنا رشیا اگر سلامتی کونسل میں ان چیزوں کو لے کے جاتے ہیں اور فیس سیونگ دیا جاتا ہے اس وقت ٹرمپ کو, تو دیٹ وڈ بی گڈ. ادروائز دیکھیں وہی جو ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے کہ آپ اگر یہاں پہ نیوک کرتے ہیں پھر اس کا رسپانس ہوگا. ظاہری بات ہے کہ آپ ایک ایسے ملک کے اوپر نیوکلیر ہتھیار استعمال کرتے ہیں جس کے پاس ہے ہی نہیں, بلکہ شک کی بنیاد پر, تو آئی تھنک دیٹ وڈ بی مور ڈسٹرکٹیو فار دا انٹائر ریجن. چلیں آن دیٹ نوٹ ویل ٹیک اے شارٹ بریک. بریک سے حاضر ہو گیڈی صاحب کی طرف جائیں گے, ان کا پرسپیکٹیو لیں گے. ول بی رائٹ بیک. سچ کیا ہے اور فریب کیا؟ سچ جاننے کا حق آپ کا بھی ہے اور میرا بھی. کیا کر رہے ہیں ہم سچ کے ساتھ انصاف؟ سچ تو یہ ہے کہ سچ بولنا, سننا اور برداشت کرنا مشکل ہے. کوشش جاری رکھیں گے حقائق سامنے لانے کی اور جھوٹ کا پردہ چاک کرنے کی. پروگرام سچ تو یہ ہے میں ویلکم بیک آفٹر بریک. بریگیڈیئر صاحب, ویلکم ٹو یو. جو بات ابھی ہو رہی تھی بریک سے پہلے, پاکستان اپنا کیا رول جو ہے وہ کر سکتا ہے, کیا رول پلے کر سکتا ہے, ساتھ ہی ساتھ جو رشیا اور چائنا ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کی جو ہے وہ ان کی ایک اس پورے معاملے میں جو ہے وہ کوئی اپنا رول ادا کر سکتے ہیں, یا جس طرح شرائع صاحب ابھی بات کر رہے تھے ترکی کی,
वो आप किस तरह देख रहे हैं कि क्या रोल जो है ये मुख्तलिफ ममालिक अपने जो है वो अदा कर सकते हैं इसमें? देखिए, पाकिस्तान तो इस वक्त बहुत इंपॉर्टेंट रोल पहले ही प्ले कर रहा है, चाहे और ओपनली भी और बैकडोर से भी, जिससे तुर्की आपको ईरान से भी इन कॉन्टैक्ट है, सऊदी लीडरशिप से भी है, मिडिल ईस्ट के लिए कतर से भी टच में है, और तुर्की के साथ भी बातचीत हो रही है। दे वांट के इसको डीएस्केलेट किया जाए, क्योंकि पाकिस्तान चाहता है हर हालत में अफगान रजीम, ईरान रजीम यहाँ पर इंटैक्ट रहे, और ईरान रजीम रहती है तो पाकिस्तान इज वेरी सेफ, और पाकिस्तान बहुत क्वेश्चन भी मिलता है, पाकिस्तान को प्रोटेक्शन मिलती है कि जी यहाँ पर एक सामने एक फ्रंट पे बहुत अच्छा स्ट्रॉन्ग मुल्क बैठा हुआ है। और जो पहले थिंकिंग चल रही थी कि अभी ईरान इजराइल फ्रेंडली गवर्नमेंट या राजनीति अच्छा पहलवी की तरह रुआ की इजराइल को एक्सेप्ट भी कर लेता है, वो फिर उसके बाद आप देखें इंडिया, इजराइल और अफगान तालिबान रजीम जस्ट सी के हमारे नजदीक कैसा घेरा तंग होता है, जो हमारे लिए बड़ी एक तशवीश की बात है। इसीलिए पाकिस्तान ओपनली, डिप्लोमेटिकली, देन मॉरली ऑल्सो स्ट्रेटेजिकली पाकिस्तान ने ईरान को खुला सपोर्ट किया, और भी कर रहे हैं, उन्होंने इस बात को बात की है। लेकिन अभी एक नेक्स्ट स्टेप ले जाने की जरूरत है। इसमें सऊदी अरब, पाकिस्तान, तुर्की और जो भी इस्लामिक थे, कतर है, जो ममालिक हैं अलॉन्ग विद चाइना और रशिया, और इवन नेटो भी इंटरेस्टेड है कि अभी इसको सीज फायर किया, क्योंकि भी इकोनॉमिक क्राइसिस आ रहे हैं। अमेरिका ने आपको देखा कि रशिया को लॉक, इनको यूरोपियन यूनियन को लॉक किया कि आप तेल वहां से ले लें, रशिया से लें। इंडिया को लॉक किया 1 महीने के लिए। दी वर्ल्ड क्राइसिस आर कमिंग, एनर्जी के भी और पेट्रोल के, और ये पेट्रोल डॉलर की बात होती है इसके बारे में। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि अभी इस वक्त ये बहुत जरूरी है, और ट्रम्प बार बार कह रहे मैंने टारगेट अचीव कर लिए, मैंने नेवी खत्म कर दी, मैंने एयरफोर्स खत्म कर दी, मैंने न्यूक्लियर साइट सारी उड़ा के रख दी, देन व्हाट एल्स यू वांट? सर, मुझे जोसेफ गोएबल्स याद आ रहा है वैसे, इतना झूठ बोलो कि दुनिया यकीन करने लग जाए। ऐड करना चाहूंगा, अभी अगर आप देखें एक बड़ी स्टोरी आ रही है कि इजराइल और अमेरिका ने खार्क के जजीरे पे बहुत ज्यादा बमबारी की है, और मेरे ख्याल में वहां आग लगी हुई है ना, एंड द इरानियन आर्मी चीफ, डिफेंस चीफ ने कहा है कि वी आर गोइंग टू टारगेट ऑलमोस्ट ऑल द ऑयल रिजर्व इन द रीजन। तो अब वो खतरनाक चीज थी वो शुरू हो गई है। देखिए, उन्होंने बड़ी क्लियर बात, ईरान ने बड़ी क्लियर बात की कि अगर आप दोबारा कहीं हमारे रिफाइनरीज पर गए तो मिडिल ईस्ट रिफाइनरीज आर ऑल वल्नरेबल, और इससे जो एक क्राइसिस अलहदा होंगे वो आई थिंक अनइमेजिनेबल है, बल्कि द वर्ल्ड नोज इट व्हाट इज गोइंग टू हैपन। इसलिए मेरे नहीं ख्याल कि इस टाइम पर अभी भी जब इजराइल ने अटैक किया था उनकी ऑयल रिफाइनरी को, तो अमेरिका ने बड़ा सख्त नाराज हुआ था इजराइल के साथ। तो ओनली थिंग इज कि आप अमेरिकन को ये समझ नहीं आ रही कि हमने एग्जिट कैसे करना है। फेस सेविंग इलेक्शन नजर आ रहे हैं, वो हारते थे, उन्होंने गैम्बल किया कि बड़े आराम में रजीम चेंज करेंगे, ईरान में अपनी हुकूमत लेंगे, मिसाइल खत्म कर देंगे, ऑयल और गैस पे कब्जा कर लेंगे, चाइना को कंट्रोल कर लेंगे ऑयल गैस के लिए, वेनेजुएला खत्म कर दिया, रशिया खत्म, चाइना हमारे कंट्रोल में आ जाएगा, तो हम इलेक्शन आदमी जीत जाएंगे। वो उलट हो गया। अब दे डोंट नो हाउ, बट इसके लिए और गलतियां कर रहे हैं। वो B-52 भेज रहे हैं, जाके आप बॉम्बिंग कर रहे हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ईरान को अब सोचना चाहिए कि अगर आप बेहतर पोजीशन में हैं तो पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब, इन ममालिक के रेफरेंस से आप इनको मूव करें आगे, और फाइंड अ वे आउट जहाँ पर विन सिचुएशन में तो उनको थोड़ा सा फेस से भी मिल जाए, आप अपनी सैंक्शन खत्म करा लें, गारंटी दे लें, कुछ बातें कर लें ताकि इसको खत्म करें आने के लिए। राइट डॉक्टर साहब, इसमें आई एम कंपेल्ड टू आस्क, आपका एक एक्सपीरियंस है मिडिल ईस्ट में, आपने टाइम गुजारा है, ये मिडिल ईस्टर्न मुल्क जो हैं ये अमेरिका के एलाइज भी हैं, बेसिस भी हैं, उनके अपने इंटरेस्ट भी हैं, लेकिन मतलब कोई किरदार अदा करते हुए नज़र नहीं आ रहे मुझे इसमें कि अगर टेम्परेचर नीचे लाने के लिए ऑब्वियसली उनके इंटरेस्ट हैं, वो एक अमेरिका पर प्रेशर डाल सकते हैं, बट वो कोई प्रेशर नज़र नहीं आता उनकी तरफ से। इनमें से जी अगर कोई कंट्री अदर देन पाकिस्तान, ओमान भी जी अमेरिका से डायरेक्टली फेस टू फेस बात कर सकता है, लेकिन मेरा ख्याल है जी अब जिस तरह भी आइडेंटिफाई हुआ है ये ट्रायड जो है पाकिस्तान, सऊदी अरेबिया और टर्की का, ये हैं these countries have the courage to talk। बीच में अगर कोई और भी GCC, सारा GCC ज़रा मुश्किल है, वो सारे GCC के जैसे इंटरेस्ट हैं, मतलब यू नो वन इज कंपेल्ड टू आस्क दिस बिकॉज इंटरेस्ट तो उनके ही डैमेज हो रहे हैं। अब जिस तरह जो खार की बात हो रही है, तो अगर अटैक आएगा तो या ऑब्वियसली ईरानी जो हैं वो इजराइल पे अटैक करेंगे, या अमरीकी जो एसिड्स हैं, या उधर जो ऑयल फील्ड्स हैं ममालिक के वहाँ पे पहले भी कर रहे हैं और मज़ीद जो है वो करेंगे। सो दे स्टैंड टू लूज।
ان کو جی اصل میں امریکہ یہ کہہ رہا ہے کہ if they escalate we are going to teach them the greatest lesson and all that nonsense. تو جی سی سی کی کنٹریز پھنس گئی ہیں whether they should ask for action against Iran or whether they should ask the US to halt this. بٹ اس میں تو مطلب آئی ایم سوری آئی ایم انٹرجیکٹنگ، اگر آپ دیکھیں کہ ایون ٹرمپ کا اگلے دن جو بیان آیا تھا ہی سیڈ آئی واز سرپرائزڈ کہ ایران نے جس طرح ریئیکٹ کیا ہے، جس طرح وہ ٹارگٹ کیے ہیں ہماری بیسز کو. سو آئی ڈونٹ نو کہ وہ کس اگین فولس پیراڈائز میں رہ رہے تھے. پہلے ان کو مطلب ٹرمپ مجھے لگتا ہے پتہ نہیں شاید سینیلٹی ہے، بڑھاپا ہے، منہ سے چیزیں نکل جاتی ہیں. جو لاسٹ ٹائم بھی اس نے یہ بات کی کہ جی میں تو یہ کیوں نہیں آ رہے نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیوں نہیں آ رہے، ہم نے اتنا کچھ کر دیا پھر بھی نہیں آ رہے یہ، ٹھیک ہے، اور ٹوٹل سرنڈر ٹھیک ہے. اب اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. سو جی سی سی کو یہ بھی نہیں سمجھ آ رہی ہے ابھی کہ ایران از ناٹ انریلنٹنگ ایٹیٹیوڈ اس وقت. اصل میں کسی کو نا جی ہے تو بہت ہی مشکل کام، لیکن انکلوڈنگ پاکستان ملکوں کو ٹرمپ کے پاس جانا پڑے گا. You have to phrase this right for him کہ look, we can talk to Iran, no nuclear program, missile program پہ some cuts, guarantees for Iran's protection, اور reparations تو ماننے نہیں لگا جی ٹرمپ، شاید گلف اسٹیٹس باقی دے دیں. اور اس کمپریہنسو پیس کے لیے سینکشن اٹھا سکتے ہیں. ہاں جی سینکشنز آف کورس، بالکل صحیح، سینکشنز اٹھا لو. اور اب مسئلہ یہ ہے کہ اٹ آل اسٹارٹس ود دین اگین تھنگس کم ٹو پیلسٹائن، غازہ، اینڈ کمپریہنسو پیس کی نا کسی کو بات کرنی چاہیے. چین از ان اے گڈ پوزیشن، چین کر سکتا ہے. ابھی پریزیڈنٹ ٹرمپ چائنا جا بھی رہے ہیں، پتہ نہیں اب ٹرپ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اٹس ٹائم ٹو اسٹاپ دس جی. اینڈ آئی تھنک پاکستان کے وی ہیو an audience with President Trump, لیکن ٹرمپ صرف اپنے حق کی بات سننا پسند. جب آپ اس کو ریالٹی چیک دیں گے نا، پتہ نہیں اس کا کیا ریئیکشن ہوگا. he wants, by his nature he thinks he knows everything, he's a megalomaniac. لیکن I think he should be told that his presidency, and he's very worried about his legacy. واٹ لیگیسی؟ وہ بورڈ آف پیس سے تو اب آہستہ آہستہ سارے جو ہے وہ پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں. آپ اس کے تو مطلب جو یہ تھا کہ جی میں لیگیسی تو بورڈ آف پیس ہی چھوڑ کے جا رہا تھا نا، کہ میں پریزیڈنٹ نہ بھی رہوں تب بھی میرے ساتھ میری ایک جو ہے وہ ایک پوزیشن ہوگی اس بورڈ آف پیس میں. اس سے تو آہستہ آہستہ سارے ملک جو ہے وہ پیچھے ہٹتے جا رہے ہیں. اس کو کہنا یہ چاہیے کہ بھئی غزہ پہ موو کرو، اس کو وائنڈ ڈاؤن کرو، بیکم اے پیس پریزیڈنٹ، وٹ ایور ہیز ہیپنڈ. مجھے پتا ہے I'm asking for the moon، میں امپاسبل کی بات کر رہا ہوں، لیکن اس کے علاوہ کوئی انسانیت والا رستہ نہیں ہے. لیکن اگین رائے صاحب، انسانیت والا رستہ یا کوئی رستے کی اگر بات کریں یہ تو میرا خیال ہے اب تو نظر آتا ہے کہ کتنی بری طرح سے اسرائیل نے جکڑا ہوا ہے. مطلب اگر کسی کو کنفیوژن تھی وہ بھی اب میرا خیال ہے دور ہو گئی ہوگی. اور وہی جو ہم پچھلے ہفتے بھی بات کر رہے تھے، آئی ایم سوری ایٹ دی ایکسپینس آف ساؤنڈنگ لائک اے کنسپیرسی تھیورسٹ، اب تو وہی ایپسٹین فائلز دوبارہ یو سرکل بیک ٹو دی ایپسٹین فائلز. مجھے یقین ہے ہاں کہ ادھر سے ہی کچھ جو ہے وہ کچھ تو ہے جس نے ایک اتنی مضبوط قسم کی جو ہے وہ لیوریج سے جکڑا ہوا ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہ وہ جو بندہ یہ کہہ کے آیا تھا کہ میں پیس پریزیڈنٹ ہوں گا، وہ اب روز $900 ملین جو ہے وہ اس وار میں لگا رہا ہے. وہ پیس پریزیڈنٹ ہو گیا. ابھی اس نے ایک ٹویٹ کی ہے اور خارق کے جزیرے پہ جو بمباری کی ہے ماسف، پتہ ہے وہ جزیرے میں آگ لگی ہے، اس کے ٹاور ڈیفنس سارا میکینزم اڑا دیے. اب ایران نے جو دھمکی، اب اس کے بعد آپ دیکھیں دس واز دا لاسٹ تھنگ کہ آپ نے 80% جو ایران کے آئل ریزرو تھے اس کو ٹارگٹ کر دیا. تو اب ظاہری بات ہے کہ آپ مڈل ایسٹرن جو آئل ریزرو تھے وہ ٹارگٹ ہوں گے، پھر دنیا کے اندر کون سا کرائسس پیدا ہوگا. آئی تھنک دا تھنگ از ہیڈنگ ٹوورڈ دا ڈیزاسٹر. اور اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک ٹرمپ کی بات آپ نہ کریں، آپ سینئر بش سے لے کے جونیئر بش، اوباما، ٹرمپ، کلنٹن، ٹرمپ، آپ یہ بتائیں کروڑوں مسلمانوں کو انہوں نے مروایا ہے عراق میں، سیریا میں، ایون افغانستان کے اندر. پاکستان نے کتنی قربانیاں دی. they don't care about anything. میرے خیال میں ان کی جو اس وقت میں سمجھتا ہوں جو بدماشی ہے وہ رہے گی، لیکن ایکسٹریم ہے نا. دیکھیں ایران نے جس طریقے سے ریزسٹ کیا، ہم اس پہ
زیادہ مطلب ہے ظاہری بات ہے ایران کی اپنی بڑی زیادہ تباہی ہوئی ہے, اس کی اکانومی آلریڈی ڈیوسٹیٹڈ ہے, اتنی ماسو قسم کی دو دنیا کی سپر پاورز آپ کہہ لیں, اور انڈائریکٹلی باقی تمام لوگ بھی ان کے ساتھ ہیں. بے شک وہ سمبولک ہے یا جو بھی ہے, لیکن اگر ڈیاگو گارشیا سے وہ ریفیولنگ کر رہے ہیں, وہاں پہ جہاز اتر رہے ہیں, اس طرح آسٹریلین کی سپورٹ ہے, برطانیہ کی سپورٹ ہے, تو تمام دنیا ہی لڑ رہی ہے. لیکن ان کو میرے خیال میں کوئی نہ ایتھکس ہے, جس طریقے سے انہوں نے دھوکے سے بات چیت کرتے ہوئے فرسٹ ٹائم اٹیک کیا ایران کو, دوبارہ انہوں نے علی خامنائی اور ان کے تمام کیبنٹ کو شہید کیا. آئی تھنک اب امریکنز کے اوپر ٹرسٹ کرنے والی بات ہے, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ جی بات کرنی چاہیے, لیکن امریکنز کی گارنٹی کون دے گا؟ کیا ٹرمپ واقعی سنے گا, بات مارے گا؟ اب تو مطلب لے دے کہ سچویشن اس کے ہم ایک بہت بڑے ڈیزاسٹر کی طرف جا رہے ہیں. اگر کل واقعی ایران نے مڈل ایسٹرن آئل ریزروز کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا سعودی عربیہ میں یا باقی ادھر ادھر جتنے ہیں ڈائریکٹلی, I think that would be a huge disaster. اب باقی دعا کی جا سکتی ہے. اس پہ سراج صاحب قطع کلام کی معافی, جو ہم ڈیزاسٹر کی بات کر رہے ہیں کہ اگر یہ آئل ریزروز پہ اٹیک ہونا شروع ہو گیا, تو میں آئی ایم کمپیلڈ ٹو آسک کہ ہماری پوزیشن اس میں کیا ہوگی, کنسیڈرنگ کہ ہمارا جو ڈیفینس پیکٹ ہے, بیکاز اس پہ تو آلریڈی دنیا میں جو ہے وہ چہمہ گوئی ہو رہی ہیں جی پاکستان اس جنگ میں آئے گا ہی آئے گا. سو خدا نہ خواستہ مطلب لیٹس ہوپ کہ اس طرف چیزیں نہ جائیں. دیکھیں ابھی تک ہمیں ٹی او آرز کا نہیں پتا, شاید بریگیڈیئر صاحب I haven't spoken to someone, ایک آدھ دو لوگوں سے بات بھی ہوئی لیکن انہوں نے کچھ نہیں بتایا. لیکن ڈیفینس پیکٹ ہمارا 1982 سے ہے سعودی عرب کے ساتھ, اور وہ ہے ہمارے جو ہولی سٹیز ہیں. نہیں سر, جو بھی ڈیفینس ایگریمنٹ جو نیا والا ہے اس کی بات کر رہی ہوں. نئے والے میں دیکھیں اس کے ٹی او آرز کا نہیں پتا کہ واقعی ہم جا کے فزیکلی لڑیں گے. اگر واقعی پاکستان پہ حملہ سعودی عرب کے برابر حملہ ہوا تو افغانستان کے معاملے میں سعودی عرب نے ہمارے لیے کیا کی ہے؟ سوچنے والی بات تو یہ ہے نا. دیکھیں میرے خیال میں سعودیز کو ایک کوشچن چاہیے تھا, مے بی ٹی او آرز پتہ چلیں گی کیا واقعی پاکستان جا کے ایران کے خلاف لڑے گا, کیا پاکستان کی سرزمین سے آپ انویٹ کریں گے, بلوچستان سے انویٹ کریں گے. دس از ویری امپورٹنٹ. لیکن ایسا تو ہو نہیں سکتا. میرے خیال میں پاکستان کے اندر جو اتنی بڑی تعداد پاپولیشن ہے وہ مور لگے اہل تشریف کافی زیادہ ہے, دے آر ان ا ویری پاورفل پوزیشن. اور اس میں میرے خیال میں پاکستان کے اندر آپ نے دیکھا کہ گلگت میں کیا ہوا, آپ کے کراچی میں کیا ہوا, تو اس ریئیکشن کو نہ تو ہماری فوج برداشت کر سکے, آئی تھنک سو, یہ میری سجیشن ہے, اور نہ اس وقت گورنمنٹ برداشت کر سکتی. دیٹ وڈ ناٹ بی دا کیس. میرے خیال میں پاکستان شاید جا کے وہ ڈائریکٹلی کوئی ایران کے اندر انویٹ نہیں کرنے والا, نہ لڑنے والا ہے. ہاں اگر ایک لحاظ سے کوئی پریشر ٹیکٹکس ہوں, یا مثال کے طور پہ آپ اس وقت نیگوسیشن کی بات کریں. اور آخری چیز ایک اور, میرے خیال میں سعودیز اینڈ ایرانیز they are also in contact in the back channel ڈپلومیسی کے اندر. زیادہ جو ٹارگٹ ہے میرے خیال میں 2-3 مڈل ایسٹرن ممالک ہیں, اور اس میں کوئی دوسری بات نہیں ہے. یو اے ای وہ ایک ڈائریکٹلی آپ سمجھ لیں برین چائلڈ تھا زائنسٹ لابی کا, اور جو اماراتی امیر اور ان کے جو سیٹ اپ ہے وہ تو ڈائریکٹلی موساد کے لیے کام کرتے رہے. We have to discuss this. بحرین میں دیکھ لیں آپ نے رجسٹر دیکھا, قطر از ہیڈ کوارٹر آف دی سی آئی اے, اس میں تو کوئی دوسری آپشن نہیں ہے. اب سوچنا ان ممالک کو, ان کے ساتھ ہمارا کوئی لین دین ہی نہیں ہے. سعودی عرب بھی ان سے تنگ ہے. آپ دیکھیں جس طریقے سے یو اے ای, قطر, وہ مطلب سوڈان کے اندر ہے یا یمن کے اندر ان کی تمام چیزیں چل رہی ہیں ہوتیز کے حوالے سے. بالکل بریگیڈیئر صاحب کا بھی اس پہ پرسپیکٹو ہے. بریگیڈیئر صاحب کین یو شیڈ سم لائٹ آن دس کہ جو یہ بیکاز یہ ہمارے لیے خدا نخواستہ بڑا ڈیزاسٹرس ہوگا, جس طرح شرائع صاحب بات کر رہے ہیں. ہماری یہاں پہ سیکٹیرین اسٹرائف آلریڈی جو ہے وہ اس سے جو ہے وہ ہم خوفزدہ رہتے ہیں. اللہ نہ کرے کہ اس طرح کی آگ کوئی بھڑکے. سو اور یہ تو میرا خیال ہے سب سے اس پہ جو ہے وہ خوشی کے جو شادیانے بجائیں گے وہ تو بھارت اور اسرائیل ہی بجائیں گے, بیکاز وہ تو چاہ رہے تھے کسی طرح ہم اس میں آ جائیں, ہمارے اندر آگ لگ جائے. سو اس پہ کین یو شیڈ سم لائٹ آن دس جو ڈیفینس پیکٹ؟ پاکستان دیکھیں, پاکستان نے بالکل اسٹریٹجک دفاعی معاہدہ کیا ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ, لیکن پاکستان کو فزیکل موومنٹ آف ٹروپس تو نہ ایران کی طرف سے ہونی ہے, نہ سعودی عرب سے ہونی ہے, نہ پاکستان کرے گا. میں بھی اگر بہت زیادہ ضرورت پڑتی ہے تو آئل ریفائنریز کے لیے پاکستان ہو سکتا ہے کہ دے مائٹ سینڈ سم ایئر ڈیفینس سسٹم کے لیے, ان کے کاؤنٹر کرنے کے لیے جو میزائل ہے ان کاؤنٹر کرنے کے لیے, وہاں پہ ڈیفینسو میجرز کے لیے پاکستان شاید ان میں پوری سپورٹ کر سکے. دیٹ از دا میکسیمم, کیونکہ نہ ٹروپ موومنٹ جا رہی ہے, نہ آپ نے کچھ اور تو کچھ کر نہیں سکتے, لڑائی تو ہو نہیں رہی ہے, نہ سعودی عرب ڈیفینسو کر رہا ہے, نہ ایران کی طرف ٹروپ موومنٹ کر رہا ہے. تو اٹ ہیز ٹو بی دیس ٹائپ آف اینٹی ایئر ڈیفینس سسٹم کے لیے وہ پاکستان کے پرووائڈ آل سپورٹ, نتھنگ ایلس. اس لیے اس کو دیکھا جاتا ہے. آئی ایم شیور پیور اٹس اے ویری ڈیلیکیٹ. آپ دیکھیں جب علی خامنائی کی شہادت ہوئی ہے تو پاکستان نے بھرپور طریقے سے تشویش کا اظہار کیا, افسوس کا اظہار کیا ہے, ایران کے ساتھ اظہار یکجہتی کا اظہار کیا, سب چیزیں ہم نے سب لحاظ سے. اور اسی طریقے سے جب سعودی ایران نے مڈل ایسٹ کنٹریز گئے ہیں تو وہاں بھی ہم نے ان کے ساتھ ان سے بات کی, تشویش کا اظہار کیا. تو پاکستان بیلنس, اور ہمیں بھی بہت احساس ہے کہ یہاں اہل تشریف اور ہمارے مسلمان ہم بھی بہت احترام کرتے تھے علی خامنائی کا جو شہید ہو گئے ہیں.
डाउट नहीं है। और ये एक पाकिस्तान चाहे शिया सुनी वी ऑल टुगेदर, और एक हमारी बड़ी यकीन इस मुल्क के अंदर इस लिहाज से इस वक्त के ऊपर। तो आई थिंक इस लिहाज से जो फील्ड मार्शल गए थे, प्राइम मिनिस्टर गए थे, आमचो में काफी हद तक बात हुई होगी और वो क्लैरिटी इस तरह की आ गई होगी। डॉक्टर साहब, आपको लगता है कि जो भी बातें चल रही है, अभी जो बात हो रही है, कि इसमें जो है जो ये तहमगोई है कि किसी तरह हमें जो है घसीटा जाएगा, किसी तरह पाकिस्तान ने जो है वो जाना है इसमें, आप किस तरह इसको देखते हैं? जी, कोशिश तो पूरी हो रही है, लेकिन ईरान ने भी अच्छा किया कि उन्होंने अब सऊदी अरेबिया उनका प्राइमरी टारगेट नहीं रहा है। आई थिंक रिस्ट्रेंट उन्होंने भी किया, और हम लोग मुझे ये पता है कि वी आर इन टच विद द इरानियंस ऑन ये जो अभी टॉक्स के लिए गए थे। ये टॉक्स भी देखिए, हमारी स्पेस जाने से पहले कॉन्वर्सेशन, फोन कॉन्वर्सेशन भी हुई है जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, और हमारे पास स्पेस कम है, लेकिन एटलीस्ट हमने पहली दफ़ा कोशिश पूरी की है। वी हैव मूव्ड मिलिट्री डिप्लोमेसी, नॉर्मल डिप्लोमेसी, फॉरेन मिनिस्टर लेवल पे किया है। और आपने देखा ही होगा, ऑल्दो क्लीशे बन गया है कि फील्ड मार्शल वाज इन बैटल फटीग्स। सऊदी अरेबिया के साथ हमारे बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं, और जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि ईरान की ये रजीम हमारे सेवियर है। वी नीड टू बी वेरी क्लियर अबाउट दिस, रजीम भी और ईरान के लोग भी। हम मॉरली भी इसमें ठीक हैं। बहुत टाइट रोप है पाकिस्तान का, लेकिन अभी तक तो वी हैव बीन डूइंग इट। बिल्कुल, अभी तक तो लग रहा है कि हम इसमें जो है वो सक्सीड कर रहे हैं इस टाइट रोप में, बिकॉज बैलेंसिंग एक्ट बड़ी मुश्किल है, कोई आसान नहीं है बैलेंसिंग। ये वाला बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल बैलेंसिंग एक्ट है। अच्छा चिराग साहब, आने वाले दिनों में जिस तरह हम चीज़ें अभी ऑब्वियसली एक तरफ जो है ये बात हो रही है अभी, जैसे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ वाली जिस तरह जो अटैक्स हैं उसमें भी उसको खुलवाने की, क्योंकि इसका अब जो पिंच है वो पूरी दुनिया को जो है वो फील हो रहा है, और अमेरिका को बहुत ज़्यादा ये पिंच जो है वो फील हो रहा है, और ईरान से ज़्यादा फील हो रहा है, अमेरिका को फील हो रहा है। आने वाले दिनों में जिस तरह फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है वहाँ पे, आप क्या फोर्सी क्या कर रहे हैं? डॉक्टर साहब देखिए, ईरान डिप्लोमेटिकली भी और मिलिटरीली भी रिस्पॉन्स कर रहा है। अगर जो आज का हमला हुआ है खराक के जजीरे के ऊपर और ऑयल रिजर्व्स को टारगेट किया गया है, रिफाइनरीज को टारगेट किया गया है, और ईरान का तो मेरे ख्याल में सबसे बड़ा सरमाया यही जजीरा है, तो क्या दे आर गोइंग टू रिस्पॉन्ड? और उसमें देखेंगे कि सऊदी अरब को छोड़ के अगर बाकी जगहों पे तबाही फिरती है तो दैट इज डिजास्टर्स अगेन। फिर आप देखें एक और जरा इस एंगल पे हमने डिस्कस नहीं किया इस वक्त, जिस तरीके से ब्रिगेडियर साहब ने जरूर मेंशन किया बलूचिस्तान का इशू, इट इज द प्राइम टारगेट ऑफ द मोसाद एंड CIA नेटवर्क। जिस तरीके से वहां पे मिडिल ईस्ट मीडिया रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया गया मेमोरी के नाम से, दे आर मोर फोकस्ड ऑन दिस साइड। अब इस वक्त एक और चीज भी आ रही है, जो पाकिस्तान के अंदर ड्रोन्स आके गिरे, ठीक है कि वो मतलब वी आर नॉट सेइंग कि जी एक कहीं दूर से आए, नजदीक से आए, लेकिन मोसाद और जो का नेटवर्क है, दे आर कलूडिंग विद द अफगान तालिबान रिजीम। तो गॉड फॉरबिड अगर बलूचिस्तान की साइड से कोई गड़बड़ करने की कोशिश करे, या अफगानिस्तान जो है वो लिवरेज देता है, कोई किसी तरह की प्रेजेंस देता है फॉर इंटेलिजेंस, फॉर सैटेलाइट डेटा शेयरिंग, और यहाँ से गड़बड़ ईरान के अंदर होती है, दैट वुड बी मोर डिजास्टर्स, और पाकिस्तान के लिए भी खतरनाक होगी। ओवरऑल मैं ये समझता हूँ कि देखिए फ्यूचर, अब दिस नेक्स्ट 3-4 डेज आर वेरी इंपॉर्टेंट। अगर ईरान वाकई रिस्पॉन्स करता है ड्रास्टिकली और वो एक्सट्रीम तक जाता है, क्योंकि नेक्स्ट फेज उन्होंने इवन इस हद तक गए कि इफ द अमेरिकन्स आर देयर विद यानी आप ग्राउंड फोर्सेस, तो दे आर गोइंग टू फाइट देम इन स्ट्रीट्स। और ये बिल्कुल मेरी एक दो दोस्तों से बात हुई है ईरान के अंदर, एंड दे आर सेइंग कि इवन गवर्नमेंट की सतह पे द पीपल आर रियली रेडी कि हम बिल्कुल सड़कों पे गलियों में हम बिल्कुल स्ट्रीट फाइट करेंगे, और अगर उनके वाकई वो तबाह हो रहे हैं तो वो अपने साथ सबको करेंगे। दिस इज द पॉलिसी। अब मतलब खुदा ना करे कि इस हमले के बाद वाकई कर हम देखें कि जितनी मिडिल ईस्टर्न ऑयल रिफाइनरीज हैं वो अमेरिकन तो बचाने वाले नहीं है, लेकिन उसमें एक खतरनाक काम ये होगा कि तमाम खित्ता जो इजराइल चाहता था, क्योंकि इजराइल चाहता था सिर्फ ईरान की तबाही नहीं, वो चाहता था UAE की भी, वो चाहता है बहरीन की भी, वो चाहता है सऊदी अरब की भी, वो चाहता है पाकिस्तान की भी। तो उनका एक मकसद हल हो जाएगा, और शायद मेरे ख्याल में ट्रंप की बेवकूफ़ी की वजह से ये काम भी उनके लिए उन्होंने कर दिया। चले सर, पता नहीं है बेवकूफ़ी है या क्या है, ये तो मेरा ख्याल है आने वाले दिन भी नहीं, जो अगले कई दहाई हैं उनमें जब हिस्ट्री लिखी जाएगी तब पता चलेगा कि क्या जो है वो होने जा रहा है। ब्रिगेडियर साहब, नेक्स्ट कपल ऑफ डेज आर एक्सट्रीमली क्रूशल, ऑब्वियसली जिस तरह ऑयल प्राइसेस ऊपर जा रही हैं, पूरी दुनिया को ही तशवीश है। आप क्या फोर्सी कर रहे हैं, क्या प्रेशर ट्रंप पे आएगा कि वो इसको वाइंड डाउन करे,
या once again we'll see Netanyahu and the Israeli lobby succeeding? देखिए इस वक्त द होल ब्लेम ऑफ द वर्ल्ड इकोनॉमिक क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस, ऑयल क्राइसिस विल रेस्ट ऑन ट्रम्प, ओनली ट्रम्प। इजराइल देखें व्हाटएवर, वो ठीक है, वो उनकी प्रॉक्सी भी है और उसके बाद उन्होंने जो कुछ भी किया, बट द डिसीजन एंड द सुपर पावर इज। सर इस वक्त तो लगता है अमेरिका प्रॉक्सी बन गया है, इजराइल की प्रॉक्सी वो तो प्रॉक्सी वो लग रही है। हाँ जी। और इसमें मैं आई थिंक देखें अमेरिका के कितने प्रेसिडेंट गुजरे हैं, किसी प्रेसिडेंट ने ईरान पे हमला नहीं किया, इजराइल ने पूरी कोशिश की। पहले जब आए थे ये प्रेसिडेंट ट्रम्प, अब वो स्पेशली उसको इसीलिए लेकर आएंगे नाथनयाहू एंड कंपनी कि उनसे ये काम कराना था। But he has no vision, he has no deep thoughts, he has no political wisdom, और वो जो अपने आप प्रोजेक्शन के लिए जो चाहता है वो करना शुरू कर रहे हैं। नॉट रियलाइजिंग, उनको ये कहा गया कि जब मिड टर्म इलेक्शन आ रहे हैं, हम रिजीम चेंज करेंगे, ईरान की ऑयल गैस पे कब्जा कर लेंगे, चाइना की एनर्जी के लिए हमारा कंट्रोल हो जाएगा, और उसके बाद ये इजराइल बिल्कुल सेफ हो जाएगा और हमारा बड़ी बाबा हो जाएगा और हम आप इलेक्शन आसानी से जीत जाएंगे। नाउ दैट हैज कम इनटू हिज नेक। ये आप प्रॉब्लम होगी, वही बात जो कहता है ना, कमल को मैं छोड़ता हूँ, कमल मुझे नहीं छोड़ता। दिस इज द प्रॉब्लम, दे हैव डन अ ब्लेंडर ऑफ शहादत जो उनकी की है रेबल। ठीक, ये इनकी सबसे बड़ी गलती रही है, लेट मी टेल। चले अगर रिजीम चेंज करनी भी थी तो करते, लेकिन उनको ना टच कर। ये सर बट पानी अब सर से गुजर चुका है, दैट बोट हैज सेल्ड। वो ये पिछले हफ्ते तो चीजें होती तो बाद बोट हैज सेल्ड। इस वक्त नेटो का, G7 का, जी, मिडिल ईस्ट का, हर एक का प्रेशर है, हर एक का प्रेशर है। ट्रंप इसको किस तरह से कम करते हैं, इसको किस तरह जो है ये लेते हैं, दैट रिमेन्स टू बी सीन। अभी देख रही है ब्रिगेड साहब, जाहिर शाह सिराज साहब और डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। विल सी यू नेक्स्ट वीक। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़। बारवाक